تجوری ہائٹس کی ملکیت سے متعلق سپریم کورٹ میں کامران ڈسوری کے نام کی گونج. گورنر سندھ کامران ڈسوری بھی بول پڑے, کہا نہ میرا اور نہ ہی میرے خاندان کے کسی فرد کا اس سے کوئی بھی تعلق ہے. مزید کہا کہ میرا نام لینے والے کو بھی سب جانتے ہیں, خاموش رہنے دیا جائے ورنہ خط لکھ کر چیف جسٹس کو حقائق سے آگاہ کروں گا. نہ تو تجوری ہائٹ میں میرا کوئی ذکر ہے, نہ میرا نام ہے, نہ وہ میری ہے, نہ میری فیملی کا اس سے کوئی تعلق ہے. تو میں بالکل سختی سے اس کی مذمت میرا ترجمان کر بھی چکا ہے اور میں نے بھی کر دی ہے. جس صاحب نے وہاں نام لیا ہے ان کو سبھی جانتے ہیں کہ وہ کس کے آدمی ہیں اور یہ کام وہ کب کرتے ہیں جب انہیں کہا جاتا ہے. لیکن الحمدللہ میں تمام پاکستان کے اداروں کو اور تمام میڈیا کے ہاؤسز کو یہ کہتا ہوں کہ نہ تجوری ہائٹس میرا ہے, نہ میری اہلیہ کا ہے, جس پر انکوائری جو کر سکتا ہے کرے. ساری زندگی نہ میں نے رہنا ہے نہ کوئی رہا ہے. بات یہ ہے کہ اگلے گھنٹے تک آپ مجھ سے سوال پوچھیں کہ یہ انیشیٹو جاری رہیں گے یا نہیں رہیں گے. تو جس وقت بھی مجھے یہاں سے جانا ہوا, یہ میرا وعدہ ہے کہ یہ سارے کام اس سے ایک گھنٹے پہلے تک بھی جاری ہو ساری رہیں گے.